शेख चिल्ली की अय्यारियाँ पार्ट नंबर 7। जबकि जुमर परी वहाँ खड़ी रही, सफ़ेद दीव ने इसकी खैरियत रफ़त की, लेकिन जुमर मुंह बनाए खामोश खड़ी रही। सफ़ेद दीव ने पूछा, जुमर जुमर मुझसे क्यों खफा हुआ? पहले कसम खाओ कि मेरी बात मानोगे, तब मैं तुमसे राज़ी होंगी। जुमर परी बोली, मैं कसम खाता हूँ कि तुम्हारी हर बात मानूंगा। सफ़ेद दीव ने कहा, अब बोलो। एक गरीब आदमजादी बीवी को तैरान दीव उठाकर परिस्तान ले गया है, तुम इसे और इसकी कनीज़ को परिस्तान ले जाओ। इसने कहा, ओ ये नामुमकिन है, शहनशाह परिस्तान मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। सफ़ेद दीव ने परेशान होकर कहा, तुम कसम खा चुके हो। जुमर ने जल्दी से कहा, जबकि मैंने आदमजाद से मदद का वादा कर रखा है। अच्छा, वो आदमजाद कहाँ है? सफ़ेद दीव ने पूछा। पहले कसम खाओ कि तुम उन्हें कुछ नहीं कहोगे, जुमर ने कहा। सफ़ेद दीव ने कसम खाई। तब जुमर परी ने शेख चिल्ली को सामने आने को कहा। शेख चिल्ली कनीज संदल के साथ दरख्त की आड़ से निकलकर उनके करीब जा पहुंचा। सफ़ेद दीव के मुंह में पानी भर आया। तुम दोनों खुशकिस्मत हो, अगर मैंने कसम न खाई होती तो तुम दोनों को हड़प कर जाता। हमारे गोश्त कड़वे हैं, तुम्हें बदहजमी हो जाती। शेख चिल्ली ने मुस्कुरा कर कहा, बकवास मत करो आदमजाद, मैं मजाक पसंद नहीं करता। सफ़ेद दीव ने गुस्सीले लहजे में कहा, मैं भी पसंद नहीं करता, क्योंकि मैं भी तुम्हारी तरह बेवकूफ़ हूँ। शेख चिल्ली बोला, क्या बकते हो आदमजाद, क्या मैं बेवकूफ़ हूँ? सफ़ेद दीव दहाड़ा, अरे नहीं भाई, बेवकूफ़ और अहमक तो सिर्फ मैं हूँ। शेख चिल्ली घबरा कर बोला, तुम चालाक, ज़हीन, फतीन, अय्यार, मक्कार, आम का अचार और अक्लबंद दीव हो। अक्लबंद? बेवकूफ़, ये क्या कहा तुमने? अक्लबंद क्या होता है? ये क्या होता है, मुझे बताओ। सफ़ेद दीव ने पूछा। अक्लमंद से 4 गुना ज़्यादा आकिल को अक्लबंद कहा जाता है। शेख चिल्ली ने मुस्कुरा कर कहा, इससे ज़्यादा बायस मत करो शेख चिल्ली, ये खफा हो जाएगा। जुमर परी ने हिदायत की। कोई बात नहीं, ये खफा होगा तो मैं नाराज़ हो जाऊंगा, क्योंकि मैं गरीब आदमी हूँ। शेख चिल्ली बोला, सुनो आदमजाद, मैं तुम्हें परिस्तान पहुँचा दूंगा, लेकिन किसी को मत बताना कि तुम्हें मैंने वहाँ पहुँचाया है। सफ़ेद दीव कहने लगा, वरना मैं तुम्हें खा जाऊंगा। बहुत बेहतर भाई दीव, शेख चिल्ली ने सर हिलाकर कहा। परिस्तान वालों को मैं क्या बताऊं, कहना कि तुम एक ज़बरदस्त जादूगर हो और जादू के ज़रिए परिस्तान पहुँचे हो। सफ़ेद दीव बोला, और अगर उन्होंने मेरी बात पर यकीन ना किया तो? शेख चिल्ली ने पूछा। सफ़ेद दीव ने अपनी मूँछों से एक बाल तोड़कर शेख चिल्ली को दिया और कहने लगा, खुद को जादूगर ज़ाहिर करने के लिए तुम इस बाल को बल देना, ये असदा बन जाएगा और तुम्हारे हुक्म की तामील करेगा। और असदे ने मुझे निगल लिया तो फिर? शेख चिल्ली ने डर कर पूछा। नहीं, असदा तुम्हारा गुलाम होगा। जब तुम असदे की दुम पर हाथ फेरोगे तो वो दोबारा बाल बन जाएगा। सफ़ेद दीव ने बताया। फिर वो ज़मीन पर बैठ गया। इसके कहने पर शेख चिल्ली और संदल इसकी पुश्त पर सवार हो गए। सफ़ेद दीव फिजा में बुलंद हुआ और परिस्तान की तरफ उड़ने लगा। इसकी रफ्तार इतनी तेज़ थी कि वो 1 घंटे में मंजिल पर पहुंच गए। परिस्तान की सरहद के पास पहुंचकर सफ़ेद दीव ज़मीन पर उतरा। इसके इशारे पर दोनों भी इसकी पुश्त से उतर आए। क्या यही परिस्तान है? शेख चिल्ली ने हैरान होकर पूछा। नहीं, यहाँ से परिस्तान की सरहद शुरू होती है। सफ़ेद दीव बोला, आगे मुहाफिज दीव पहरा दे रहे हैं, उन्होंने मुझे देख लिया तो वो बादशाह से मेरी शिकायत भी कर देंगे और तुम दोनों को भी खा जाएंगे। फिर हमें क्या करना चाहिए? शेख चिल्ली ने परेशान होकर कहा, तुम यूँ करो कि यहाँ से पैदल आगे जाओ। दीव तुम्हें पकड़ने की कोशिश करें तो मेरे बाल को असदा बना कर उन्हें कहना कि तुम जादूगर हो, और जो भी तुम्हारे करीब आया तुम इसे जलाकर राख कर दोगे। इस तरह वो तुमसे डर कर भाग जाएंगे। सफ़ेद दीव ने तरकीब बताई। फिर तुम परिस्तान के शाही दरबार में जाना और शहनशाह परिस्तान से तैरान दीव की शिकायत करना। शहनशाह तुमसे इंसाफ करेगा और तुम्हारी पूरी मदद करेगा।
یہ کہہ کر سفید دیو ایک طرف اڑ گیا۔ شیخ چلی نے سفید دیو کی مونچھ کا بال جیب سے نکال کر ہاتھ میں لے لیا اور کنیز سندل کے ہمراہ آگے بڑھنے لگا۔ پرستان کی سرحد میں داخل ہونے پر انہیں چند دیو وہاں پہرا دیتے دکھائی دیے۔ انہوں نے شیخ چلی اور سندل کو دیکھا تو دانت کچکچاتے ہوئے ان کی طرف لپکے۔ شیخ چلی نے فوراً سفید دیو کے بال کو دبایا اور بال ایک خوفناک اژدھا بن گیا۔ شیخ چلی نے خوف زدہ ہو کر اژدھا زمین پر پھینک دیا۔ اژدھے کو دیکھ کر محافظ دیو جہاں تھے وہیں رک گئے اور حیرت سے شیخ چلی کو گھورنے لگے۔ خبردار، میرے قریب آنے کی کوشش مت کرنا بدبختو، میں گڑبڑ کر جاؤں گا۔ تم جانتے ہو میں گڑبڑ جادوگر بھی ہوں، ایک ہی پھونک میں تم سب کو راکھ بنا دوں گا۔ شیخ چلی نے انہیں للکارا۔ او تو تم جادوگر ہو؟ ایک دیو نے خوف زدہ آواز میں پوچھا۔ اور کیا دیکھتے نہیں میرے پاس یہ طلسمی اژدھا ہے؟ شیخ چلی گرایا۔ بھاگ جاؤ ورنہ یہ تم سب کو ہڑپ کر جائے گا۔ اس کی دھمکی سن کر تمام دیو ڈر کے مارے وہاں سے بھاگ گئے۔ شیخ چلی نے اژدھے کو حکم دیا، پرستان کے شاہی دربار کی طرف چلو۔ اژدھا اس کا حکم سن کر ایک طرف رینگنے لگا۔ شیخ چلی اور سندل اس کے پیچھے چلنے لگے۔ راستے میں جو بھی دیو ملتا شیخ چلی خود کو جادوگر بتاتا اور وہ خوف زدہ ہو کر بھاگ جاتا۔ پرستان کی عمارتیں خوبصورت اور عالی شان تھی۔ اژدھا شاہی دربار کے پاس پہنچا۔ دروازے پر دربان دیو موجود تھے۔ وہ شیخ چلی اور سندل کی طرف لپکے۔ خبردار، میرے قریب مت آنا، میں گڑبڑ جادوگر ہوں، ایک ہی پھونک میں بھسم کر ڈالوں گا۔ شیخ چلی گھرایا اور وہ سہم کر ایک طرف ہو گئے۔ شیخ چلی اور سندل اژدھے کے ساتھ دربار میں داخل ہوئے۔ دربار لگا ہوا تھا، دیو اور پریاں زادی کرسیوں پر بیٹھے تھے، جبکہ پرستان کا بادشاہ تخت پر بیٹھا تھا۔ وہ لوگ ان دونوں کو دیکھ کر حیران ہوئے۔ اے آدم زاد، تم کون ہو اور پرستان میں کیسے داخل ہوئے؟ بادشاہ نے سوال کیا۔ بادشاہ سلامت، میں گڑبڑ جادوگر ہوں اور اس طلسمی اژدھے پر سوار ہو کر یہاں پہنچا ہوں۔ شیخ چلی بولا۔ اچھا، کیسے آنا ہوا؟ بادشاہ نے پوچھا۔ حضور، آپ کا ایک دیو میری دلہن کو اٹھا کر لایا ہے، میں آپ سے فریاد کرنے آیا ہوں، شیخ چلی نے بتایا۔ اس کا نام کیا ہے؟ بادشاہ نے چونک کر پوچھا۔ اس کا نام تیران دیو ہے، شیخ چلی بولا۔ آپ اسے سزا دیں اور میری دلہن کو اس کے چنگل سے آزاد کرا دیں۔ اس کی بات سن کر پرستان کا بادشاہ حیرت سے اسے گھورنے لگا۔ بادشاہ کو اپنی طرف یوں گھورتا دیکھ کر شیخ چلی دل ہی دل میں ڈر گیا کہ ضرور اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے۔ گڑبڑ جادوگر، اچانک بادشاہ نے اس سے کہا، واقعی تیران دیو نے جرم کیا ہے، لیکن تم کیسے جادوگر ہو کہ اس سے خود نپٹنے کی بجائے ہم سے درخواست کر رہے ہو؟ علی جا، میں بہت خطرناک قسم کا جادوگر ہوں، میرے جیسا جادوگر پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، بلکہ آپ چراغ لے کر بھی ڈھونڈے تو نہیں ملے گا۔ میں بڑا بے مثال اور لاجواب جادوگر ہوں، لیکن میری ایک مجبوری ہے، شیخ چلی نے کہا۔ مجبوری؟ کیسی مجبوری؟ بادشاہ نے حیرت سے پوچھا۔ جیسی ہوتی ہے مجبوری، شیخ چلی بولا۔ میرا مطلب ہے کہ میں تیران دیو سے خود بھی نپٹ سکتا تھا اور ایک ہی پھونک میں اسے جلا کر راکھ کر سکتا تھا، لیکن میری مجبوری یہ ہے کہ میری ایک پھونک کا اثر 12 کوس تک پہنچتا ہے اور وہاں تک ہر جاندار جل کر بھن کر کباب بن جاتا ہے۔ چنانچہ اب میں تیران دیو کو ہلاک کرنے کے لیے منتر پھونکوں تو 12 کوس کے اندر جتنے بھی دیو پریاں ہیں سب کوئلہ بن جائیں گے۔ اگر آپ کہیں تو ماروں پھونک؟ ارے نہیں، گڑبڑ جادوگر، ایسا غضب مت کرنا، بادشاہ نے بکھلا کر کہا۔ بس تو پھر جلدی کیجئے، اس وقت میں غصے میں ہوں، شیخ چلی گھرایا۔ بات یہ ہے کہ تیران دیو بہت سرکش ہے، اس نے پہلے بھی کئی جرم کیے تھے اور ہم نے اسے سزا دینے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ کم وقت ہلاک نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی جان وادی موت میں واقع ایک درخت پر رہنے والے ناگ میں ہے، اور وہ جب تک اس ناگ کو ہلاک نہ کیا جائے وہ دیو نہیں مرے گا۔ کمال ہے، آپ ایک ناگ کو ہلاک نہیں کروا سکتے، شیخ چلی بولا۔
مجبوری ہے، بادشاہ نے کہا۔ وہ موت کی وادی ہے، اس میں ایسی خوفناک اور گوشت خور بلائیں رہتی ہیں جن کا ہمارے سپاہی دیو مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہم نے کوشش کی تھی، لیکن جس دیو نے کبھی وہاں قدم رکھا وہ مارا گیا۔ شیخ چلی کچھ سوچ کر بولا، اچھا میں خود وہاں جاؤں گا۔ وہ موت کی وادی کہاں پر ہے؟ یہاں سے چند میل دور مغرب کی جانب، بادشاہ بولا۔